اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شفیق رحیم ہمارے اور آپ کے لیے پوری کائنات اور امت کے لیے رہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا، آپ کی شفقت و رحمت کا اندازہ لگائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم اور بخاری کی روایت ہے کہ میری اور تمہاری مثال اس شخص کی طرح ہے، کمثل رجل استوقد نارا، جس نے ایک آگ کا علاؤ روشن کیا تو یہ پروانے اور پتنگے اس آگ میں گرنے لگے اور وہ آدمی اس آگ سے ان پتنگوں کو روکنا چاہتا ہے، روک رہا ہے لیکن وہ رکتے نہیں ہیں، گرے چلے جا رہے ہیں۔ میری اور تمہاری مثال ایسی ہی ہے کہ تم جہنم کی آگ میں اپنے آپ کو گرائے چلے جا رہے ہو، میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر تم کو روکنا چاہتا ہوں، تم میرا ہاتھ چھڑائے چلے جا رہے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر نبوت کا خاتمہ کیا، آپ کی نبوت کو اور تعلیمات کو مکمل بنایا، قیامت تک آنے والے ہمارا یہ ایمان کا حصہ ہے، اور علی وجہ البصیرہ دلائل سے مزین یہ عقیدہ ہے کہ دنیا کے زندگی کے جتنے بھی مسائل ہیں، معاملات ہیں، ان تمام کا حل سیرت النبی علی صاحب الصلاۃ والسلام میں موجود ہے۔